السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں ان کو خوش آمدید۔ اسی کے ساتھ جناب، میں اپنا ہمارے پاس اس ٹائم بلال اکرم چتر صاحب ہیں جو ہمیں قوالی سنائیں گے تاجدار حرم۔ جی بلال صاحب، قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے، جنت بھی گوارا بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، تاجدار حرم کوئی اپنا نہیں غم کہ مارے ہیں ہم، کوئی اپنا نہیں غم کہ مارے ہیں ہم، آپ کے در پہ فریاد لائے ہیں ہم، او نگاہ کرم بر نہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، تاجدار حرم تاجدار حرم۔ بہت بہت شکریہ جناب، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔